गोस्वामी है बरोबर। मेरा सवाल है कि कुरान एक ईश्वरीय ग्रंथ में इसको कैसे मान? बस अब सवाल को दोहरा सकेंगे, मैंने सही से नहीं सुना। खुदा की किताब है, कुरान एक ईश्वरीय ग्रंथ में इसको कैसे मानूं? पुराने ईश्वरीय ग्रंथ है। ईश्वरीय धर्म को कैसे मानूं? ग्रंथ ये किताब है, कैसे मानूं मैं? आप इधर है आप। पुराने ग्रंथ की किताबों को कैसे मानूं? कुरान अल्लाह की कुरान किताब। एक किताब है, मैं इसको कैसे मानूं कि ये सच्ची किताब है? कुरान हाँ, कुरान की बात करता हूँ मैं। हाँ समझ गया। नहीं, क्योंकि माइक्रोफोन आप ना समझ गया। भाई साहब का सवाल है कि कुरान को कैसे मानूं कि ये आसमानी किताब है, ये सही ग्रंथ है खुदा की तरफ से, ईश्वर की तरफ से, ये आपका सवाल है। भाई साहब का बहुत अहम सवाल है, अच्छा सवाल है कि मैं कैसे मानूं कि खुदा, कि ये कुरान खुदा की किताब है, सही ग्रंथ है, इसमें गलतियां नहीं है। मैंने एक तकरीर की है जिसका मौजू है क्या कुरान खुदा की किताब है, क्या कुरान खुदा का कलाम है। और ये तकरीर तकरीबन 2 घंटे की है। वक्त ने कि 2 घंटे में लूं, लेकिन कोशिश करूंगा कि मैं आपको इसका जवाब दूं। अक्सर लोग जब पूछते हैं कि हम कैसे माने कि कुरान खुदा का कलाम है, मैं हमेशा कहता हूं अगर कोई भी किताब, कोई भी कलाम को यह साबित करना है कि वो खुदा की तरफ से, ईश्वर की तरफ से, अल्लाह की तरफ से, उसके लिए फर्ज है कि वो ये साबित करे कि वो किताब हर दौर में अपने आप को साबित करता है। मिसाल के तौर पे हजारों साल पहले दौर था मौजिजा का, और अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मौजिजा का मौजिजा है। उसके बाद जब कुरान नाजिल हुई, वो दौर था लिटरेचर और पोइट्री का, लिटरेचर और पोइट्री का दौर था। अल्हम्दुलिल्लाह आप कोई भी अरबी माहिर से पूछो, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, कि आज वो तस्लीम करता है कि सबसे बेहतरीन अरबी जबान में किताब है वो है कुरान मजीद। लेकिन आज अगर कोई मजहबी किताब ये कहता है कि दुनिया चपटी है, बहुत अच्छे अंदाज में दुनिया चपटी है, क्या आप मानेंगे? आप मानेंगे भाई साहब? नहीं माने, क्योंकि आज लिटरेचर और पोइट्री का दौर नहीं है, आज दौर है साइंस और टेक्नोलॉजी का। तो हमें साइंस और टेक्नोलॉजी के जरिए देखना पड़ेगा कि कुरान खुदा का कलाम है। इसके जरिए जो लोग नहीं मानते कि कुरान खुदा का कलाम है, आज साइंस ये कहती है हमारी कायनात वजूद में कैसे आई। कुछ 40 या 50 साल पहले कुछ साइंसदान को नोबेल प्राइज मिला था ये डिस्कवर करने के लिए कि हमारी कायनात वजूद में कैसे आए, और उसे कहते थे बिग बैंग, एक बड़ा धमाका। और साइंस आज ये कहती है कि हमारी कायनात एक प्राइमरी नेबुला थी, उसके बाद एक धमाका हुआ, सेकेंडरी सेपरेशन, उसके बाद वजूद में आया गैलेक्सी, सितारे, सूरज, चांद और ये धरती जिस पे हम रह रहे हैं। तो मैं पूछूंगा ये कब आपको पता चला, तो वो कहेंगे 40 साल पहले, 50 साल पहले। ये चीज जो आपको 40 साल 50 साल पहले पता लगी, इसका जिक्र कुरान मजीद में है 1400 साल पहले, सूरह अंबिया सूरा नंबर 21 आयत नंबर 33 में, जहां लिखा है, क्या लिखा? अवलम यरल लज़ीना कफरू, क्या वो काफिर नहीं जानते, अन्ना समावाति वल अर्द कानत रत्कन फतकनाहुमा, कि हमारी कायनात एक थी और अल्लाह ने उसे जुदा किया, फतकनाहुमा। तो ये जो बिग बैंग आज के साइंसदान को पता लगी 40-50 साल पहले, ये कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा गया है। इसे कौन लिख सकता है? और आमतौर पे जब मैं सवाल पूछता हूं गैर मुसलमानों को या वो इंसान को जो ईश्वर में नहीं मानता है, कि अगर मैं एक ऐसी चीज, इक्विपमेंट आपके सामने लेके आता हूं जिसे किसी ने नहीं देखा दुनिया में,
کوئی انسان نے نہیں دیکھا. آپ کے سامنے اگر لے آ جاتی ہے اور میں کہتا ہوں کہ اس کے میکینزم کے بارے میں, اس کے بارے میں سب سے پہلا شخص کون کہہ سکتا ہے؟ اگر ایک ایکوپمنٹ ہے, ایک نیا ایکوپمنٹ ہے, ایک کمپیوٹر ہے جسے دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا, کوئی بھی انسان نے نہیں دیکھا, اسے سب سے پہلا کون سا شخص ہے جو اس کے بارے میں کہہ سکتا ہے؟ خدا. ٹھیک ہے, آپ خدا میں مانتے ہیں. جو خدا میں نہیں مانتا ہے وہ کہیں گا بنانے والا, میکر, مینوفیکچرر, کریٹر, خالق. آپ خدا میں مانتے, بالکل صحیح. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو انسانوں نے 50 سال پہلے جانا, اس قرآن مجید میں 1400 سال پہلے لکھا گیا ہے, اسے کون لکھا؟ خدا نے لکھا. خدا نے لکھا. آپ تو ماشاءاللہ پہلے نشانی میں مان گئے. قرآن میں ذکر آتا ہے کچھ لوگ ایک نشانی سے مانتے ہیں, کوئی 10 نشانی سے مانتا ہے, 10 آیتیں سے مانتا ہے, کوئی ہزاروں آیتوں کے بعد نہیں مانتا. اگر کوئی نہیں مانے گا تو میں کہوں گا ٹھیک ہے. آپ کہیں, کوئی کہیں گا ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت انٹیلیجنٹ تھے, انہوں نے لکھائے گا. میں بحث نہیں کہوں گا. میں پوچھوں گا کہ یہ چاند کی روشنی جو ہے وہ اپنی ہے, خود کی روشنی ہے, کیا لی گئی روشنی ہے؟ لی گئی. کس سے لی گئی ہے؟ سورج. ماشاءاللہ, آپ تو بہت انٹیلیجنٹ آدمی ہے ماشاءاللہ. سورج سے لی گئی. یہ کبھی پتا چلا؟ 200 سال پہلے, 300 سال پہلے. پہلے ہم سمجھتے تھے کہ چاند کی روشنی خود کی روشنی ہے. قرآن مجید میں 1400 سال پہلے لکھا ہے, سورہ فرقان میں سورہ نمبر 25 آیت نمبر 61 میں, کہ سورج کی روشنی خود کی ہے, چاند کی روشنی لی گئی ہے. یہ 1400 سال پہلے کون لکھ سکتا ہے کہ چاند کی روشنی خود کی نہیں ہے, لی گئی ہے؟ کون لکھ سکتا ہے؟ خدا. آپ مان گئے ماشاءاللہ. کوئی جو ناستک ہے شاید نہیں مانا, پھر بھی کہیں گا ہو سکتا ہے کہ آپ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت انٹیلیجنٹ انسان ہے. میں آرگو نہیں کہوں گا. جب میں اسکول میں تھا میں نے پڑھا تھا کہ چاند ریوالو کر رہا ہے, روٹیٹ کر رہا ہے, ریوالو کر رہا ہے, روٹیٹ کر رہا ہے, لیکن سورج ریوالو کر رہا ہے لیکن روٹیٹ نہیں کر رہا, اپنے محور پہ نہیں گھوم رہا ہے. لیکن قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 33 میں, هو الذی خلق اللیل والنہار, کہ اس نے بنایا ہے رات اور دن, والشمس والقمر, سورج اور چاند, کل فی فلک یسبحون, دونوں اپنے وہ گھوم رہے ہیں, گردش کر رہے اور اپنے محور پہ گھوم رہے ہیں, ریوالو کر رہے, روٹیٹ کر رہے. میں نے اسکول جب سن 1982 میں پاس کیا تھا, تقریباً 30 سال پہلے, وہاں میں پڑھا تھا کہ سورج اپنے محور پہ نہیں گھوم رہا ہے, لیکن قرآن مجید میں لکھا ہے, تو میں چونک گیا. پھر پتا لگا 20 سال 25 سال پہلے کہ چاند کے علاوہ سورج بھی اپنے محور پہ گھوم رہا ہے, اور سورج ایک بار روٹیٹ کرنے کے لیے 25 دن لیتا ہے. تو کون یہ قرآن مجید میں 1400 سال پہلے لکھ سکتا ہے کہ سورج بھی گھوم رہا ہے؟ خدا ہے, دوسرا کوئی نہیں. آپ 3 بات میں مان لی. اس طریقے سے قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں, اور تقریباً 1000 سے زیادہ آیتیں سائنس کے بارے میں کہتے ہیں. اس میں لکھا ہے کس طریقے سے کائنات بنی, کس طریقے سے کائنات پھیل رہا ہے. ایسٹرونومی لکھا ہے, ایسٹرونومی کے وجہ واٹر سائیکل لے گئے, کس طریقے سے پانی سمندر سے ایویپریٹ ہوتا ہے, کلاؤڈ بادل بنتا ہے, بادل اندر جاتا ہے, بارش ہوتی ہے, پھر سے واٹر سائیکل کمپلیٹ ہوتی ہے. لکھا ہے کس طریقے سے 2 قسم کے پانی ہیں, میٹھا پانی اور کھارا پانی, یہ دونوں ملتے ہیں لیکن مکس نہیں ہوتے. لکھا ہے جیولوجی کے بارے میں, کس طریقے سے ماؤنٹین اوتاد ہے, کس طریقے سے اس کا جڑ ہے, اور جتنا ماؤنٹین اوپر ہے, پہاڑ اوپر ہے, اتنی زیادہ نیچے ہے. یہ قرآن مجید میں لکھا ہے, جسے ہمیں آج معلوم پڑا, کل معلوم پڑا سائنس میں. کل مطلب 100 سال پہلے, 200 سال پہلے, 400 سال پہلے. یہ کون لکھ سکتا ہے؟ قرآن میں لکھا ہے بایولوجی میں کہ ہر جاندار چیز پانی سے بنی گئی ہے. سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 30, جسے آج ہمیں پتا چلا. قرآن میں لکھا ہے کہ نہ ہی انسان لیکن پیڑ پودوں کے اندر بھی جنس ہے, مرد اور عورت.
جو ہمیں آج پتا چلا، جو قرآن مجید میں 1400 سال پہلے لکھا ہے، باٹنی، زیولوجی، ایمبریولوجی، 1000 سے زیادہ آیتیں ہیں. ہر سائنس کے بارے میں جو ہمیں آج معلوم پڑا، جو قرآن مجید میں 1400 سال پہلے لکھا ہے، کل معلوم پڑا تو 1400، اس کے بعد میں پوچھوں گا کون لکھ سکتا ہے، اور جواب ہے خدا. ماشاءاللہ. تو سائنس کے ذریعے ہم یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ خدا، یہ قرآن خدا کی کتاب ہے. اگر یہ سائنس آپ دوسری مذہبی کتابوں کے ذریعے پرکھیں گے، اس کو بائبل کے ذریعے پرکھیں گے، تو سینکڑوں آیتیں بائبل میں جو سائنس کے خلاف ہے. آپ اس کو ہندو مذہبی کتابوں کے ذریعے مطالعہ کریں گے تو سینکڑوں آیتیں ویدا میں اور ہندو مذہبی کتابوں میں جو سائنس کے مطابق سے صحیح نہیں ہے. بدھ مذہب کی کتاب لیں گے تو غلطیاں پائیں گے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سائنس کے ذریعے میں قرآن کو ثابت کر رہا ہوں. ہم مسلمانوں کے لیے قرآن اور اونچا ہے، لیکن غیر مسلمانوں کے لیے، ناستک کے لیے سائنس نمبر 1 ہے. تو میں آپ کے نمبر 1 کو لیتا ہوں، میرے نمبر 1 کو لیتا ہوں اور ثابت کرتا ہوں کہ قرآن اس سے کئی درجے اونچا ہے. تو اس کے ذریعے ہم یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ قرآن ماشاءاللہ خدا کی کتاب ہے، ایشور کی کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہے. اور آج کی تحقیق کہتی ہے کہ جتنے بھی آیتیں ہیں، ایک بھی آیت اسٹیبلش سائنس کے خلاف نہیں ہے. تو اس کے ذریعے آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ قرآن خدا کا کتاب ہے اور صحیح کتاب ہے اور اس میں کوئی غلطیاں نہیں. جتنے باقی مذہبی کتاب جو خدا کی طرف سے آئے ان میں تبدیلی ہو چکی ہے. یہ میں نہیں کہتا ہوں، مذہب کے ٹھیکیدار کہتے ہیں، پنڈت کہتے ہیں، پریسٹ کہتے ہیں کہ جتنی باقی مذہبی کتاب ہے، چاہے عیسائی مذہب کی ہو، ہندو مذہب کی ہو، اس میں تبدیلی ہو چکی ہے. آپ جانتے ہیں مہابھارت پہلے جب ذکر مہابھارت کو کہا گیا تھا، ارجن کے پوتے نے کہا، اس میں 8000 شلوکا تھے. کتنے؟ 8000 شلوکا. پھر جب سے ایک جن نے سنا، دوسرے کو کہا، دوسرے نے تیسرے کو کہا، صدیوں بعد آنے لگے، پھر مہابھارت ہو گیا 24000 شلوکا. آج ہے 1,00,000 شلوکا. اب ٹی وی پہ دیکھیں گے رامانند ساگا کا مہابھارت، اس میں دیکھتے ماروتی بھی پیچھے جاتی ہے. وہ لیٹسٹ تبدیلی ہے. تو مذہبی کتابوں میں انسان تبدیلی کر رہے ہیں، لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ہجر میں، سورہ نمبر 15 آیت نمبر 9 میں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کریں گے. جتنے بھی مذہبی کتاب نازل ہوئی قرآن کے پہلے، وہ صرف محدود تھے ایک وقت کے لیے، ایک گروہ کے لیے، سارے انسانوں کے لیے نہیں تھی. لیکن کیونکہ قرآن مجید آخری اللہ کا کلام ہے، آخری پیغام ہے، وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، سارے انسانیت کے لیے ہے. اور ساری صرف عربوں کے لیے نہیں، سارے انسانیت کے لیے، چاہے آپ ہندوستان میں رہتے، چاہے یو ایس اے میں، چاہے یو کے میں. اور صرف اسلام ہی انسانیت کا حل ہے. اسی لیے کیونکہ یہ آخری کتاب ہے، خدا نے، ایشور نے، بھگوان نے، اللہ نے اسے محفوظ رکھنے کا وعدہ کیا ہے. کتنی بھی کوشش کرو آپ قرآن میں بدلی لا ہی نہیں سکتے، کیونکہ اللہ اس کی حفاظت کر رہا ہے. جتنے پہلے مذہبی کتاب آئے، وقت کے دوران سال گزرتے ہوئے ان میں تبدیلی آئے، اس میں ملاوٹ آئی، اور کیونکہ وہ محدود تھا ایک وقت کے لیے، خدا نے، ایشور نے، اللہ نے اسے محفوظ رکھنا کو صحیح نہیں سمجھا. لیکن کیونکہ قرآن اللہ کا آخری پیغام ہے، آخری کلام ہے، اس میں کوئی بھی تبدیلی نہیں لا سکتا ہے. اللہ اس کی خود حفاظت کریں گے، اور ہر وقت، ہر دور میں یہ کلام اپنے آپ کو ثابت کرے گا کیا یہ خدا کا کلام ہے. بھائی صاحب آپ کو ابھی یقین ہے؟ بھائی صاحب آپ کو یقین ہے کہ قرآن خدا کا کلام ہے؟ 100% آپ ایک خدا میں مانتے؟ آپ مانتے کہ ایک خدا کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنا چاہیے؟ خالی ایک کو ہی مانتا ہوں میں. آپ مانتے کہ بت پرستی غلط ہے؟ غلط ہے. آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے؟ غلط. آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ نہ، اس کو تو معلوم نہیں تھا میرے کو. نہیں مانتے؟ پہلی بار آیا ہوں پروگرام میں آج. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا بیک گراؤنڈ ہندو مذہب ہے؟ ٹھیک ہے. آپ جب پڑھیں گے، ہندو مذہب کا مطالعہ کریں گے،
تو اس میں لکھا ہے بھوشیہ پرانا میں پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکا 10 سے لے کے 27 میں اس میں لکھا ہے کہ ایک ملیشیا آئیں گا. ملیشیا مطلب فورینر, وہ آئیں گا, اس کا نام رہے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ سچے دین کا پرچار کریں گا. اس کا ذکر ہے, یہ چیز آگے بھی لکھا ہے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکا 10 سے لے کے 27. پہلا 3 سے لے کے 8 ہے, ابھی 10 سے لے کے 27. اس میں لکھا ہے کہ یہ جو آئیں گا, یہ جو پیغمبر آئیں گا اور اپنا دین پھیلائیں گا, اس کے ماننے والے ان کی ختنہ کی جائیں گی, وہ داڑھی رکھیں گے اور وہ سور کا گوشت نہیں کھائیں گے, وہ اپنے اور وہ صحیح دین کا پرچار کریں گے, وہ لوگوں کو نماز کے لیے بلانے کے لیے اذان دیں گے, وہ امن پھیلائیں گے, اور بھاجی پالا کھانے سے نہیں پاک ہوں گے لیکن گوشت کھانے سے. اسی طریقے سے بھوشیہ پرانا کے علاوہ آپ دیکھیں کنٹپ سکتا اتھروا وید کتاب نمبر 20 ادھیائے نمبر 124 منترا نمبر 1 سے لے کے 14 میں کنٹپ سکتا میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی. لکھا ہے رگ وید میں والیوم نمبر 1 ادھیائے نمبر 59 ورس ادھیائے نمبر 53 ورس نمبر 9 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کئی جگہ ہے, میں حوالے دے سکتا ہوں سینکڑوں جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. رگ وید والیوم نمبر 1 چیپٹر نمبر 13 ورس نمبر 3, رگ وید والیوم نمبر 1 چیپٹر نمبر 8 ورس نمبر 2, کئی حوالے. اور ایک صاف طور پہ جو لکھا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ ہے کلکی اوتار میں, کہ کلکی پرانا میں ادھیائے نمبر 2 شلوکا نمبر 5 7 9 11 اور 15 میں لکھا ہے کہ ایک کلکی اوتار آئے گا جس کے والد کا نام ہے وشنو یاس. وشنو مطلب ایشور بھگوان, یاس مطلب اس کا بندہ, ایشور کا بندہ, عربی میں کہیں گے عبداللہ. اس کے ماں کا نام ہے سمتی, سمتی مانی امن, عربی میں ہوتا ہے آمینہ. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں کا نام تھا عبداللہ, سنسکرت میں بولیں گے وشنو یاس, والد کا نام تھا وشنو یاس, عربی میں ہوتا عبداللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کا نام تھا آمینہ, سنسکرت میں کہتے سمتی. اس میں لکھا ہے کہ وہ ساری دنیا میں امن پھیلائیں گے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. لکھا ہے کہ وہ امن کے شہر میں پیدا ہوں گے جو مکہ ہے, اس شہر کے لیڈر کے گھر میں پیدا ہوں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے خاندان میں پیدا ہوئے. اس میں لکھا ہے کہ اس کے 4 قریب دوست ہوں گے, وہ ہے 4 خلفاء راشدین. اس میں لکھا ہے کہ سب سے پہلا پیغام اسے ایک غار میں ملے گا, ایک کیف میں ملے گا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پیغام ملا غار ہرا میں. اس کو سب سے پیغام ملے گا رات کے دور, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلا پیغام اقرا رات میں ملا. اس کے بعد وہ کلکی اوتار ہجرت کریں گا نارتھ کی طرف, پھر واپس آ جائیں گا. ہم جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی مدینہ پہ, پھر سے واپس آئے. یہ ساری پیشن گوئی صرف ایک ہی شخص کی طرف اشارہ کر رہی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی نہ ہی وید میں, نہ ہی ہندو مذہبی کتاب میں ہے, بائبل میں بھی ہے, بدھ مذہب کی کتاب میں بھی ہے. تو آپ کی مذہبی کتاب میں جب لکھا ہے پیشن گوئی ہے کہ آپ کو کلکی اوتار میں ماننا چاہیے, تو اب آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں؟ ہاں مانتا ہوں. اب مانتے؟ بالکل صحیح, صحیح, آپ کو کوئی شک نہیں. کوئی شک نہیں. آپ مانتے خدائی کے, ہاں آپ مانتے بت پرستی غلط ہے, غلط. مورتی پوجا غلط ہے, آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے, ہاں تو اس کا مطلب جو اسلام کی اہم شرط آپ اس کو مانتے, ہاں, تو اب چاہتے اسلام قبول کرے. وہ تو بعد میں سوچیں گے. ابھی ٹھیک ہے, آپ کو کوئی بھی زبردستی نہیں کر سکتا, آپ سوچئے. اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے تو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں بنا جھجک. ای میل islam@irf.net. کوئی بھی شک ہے مطمئن ہو جائیے, آپ صرف مجھے مت مانیے, جا کے تحقیق کرو. ذاکر جو کہہ رہا ہے خدا کے بارے میں صحیح ہے, ذاکر جو ایشور کے بارے میں کہہ رہا ہے صحیح ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے صحیح ہے. حوالہ لے کے, ایسا نہیں کہ ادھر لکھے لا ادھر لکھے لا, حوالے کے ساتھ جب آپ کو مطمئن ہو جائے گا تو دیر مت کیجیے,
مجھے مت ملیے. آپ کہو کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہے, انشاءاللہ آپ کو سفلتا ملیں گی اس دنیا میں اور آخرت میں. بھائی صاحب, ہاں یقین ہے. آپ کو یقین ہے کہ قرآن خدا کا کلام ہے؟ 100% یقین. آپ ایک خدا میں مانتے؟ ایک کوئی آپ مانتے کہ ایک خدا کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرنا چاہیے؟ خالی ایک کوئی مانتا ہوں میں. آپ مانتے کہ بت پرستی غلط ہے؟ غلط ہے. آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے؟ غلط. آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ نہ اس کو تو معلوم نہیں تھا میرے کو. نہیں مانتے. پہلی بار آیا ہوں پروگرام میں آج. ٹھیک ہے, تو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا بیک گراؤنڈ ہندو مذہب ہے. ٹھیک ہے, آپ جب پڑھیں گے ہندو مذہب کا مطالعہ کریں گے تو اس میں لکھا ہے بھوشیہ پرانا میں پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکا 10 سے لے کے 27 میں اس میں لکھا ہے کہ ایک ملیشیا آئیں گا. ملیشیا مطلب فورینر, وہ آئیں گا, اس کا نام رہے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ سچے دین کا پرچار کریں گا. اس کا ذکر ہے, یہ چیز آگے بھی لکھا ہے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیت 3 شلوکا 10 سے لے کے 27. پہلا 3 سے لے کے 8 ہے, ابھی 10 سے لے کے 27. اس میں لکھا ہے کہ یہ جو آئیں گا, یہ جو پیغمبر آئیں گا اور اپنا دین پھیلائیں گا, اس کے ماننے والے ان کی ختنہ کی جائیں گی, وہ داڑھی رکھیں گے اور وہ سور کا گوشت نہیں کھائیں گے, وہ اپنے اور وہ صحیح دین کا پرچار کریں گے, وہ لوگوں کو نماز کے لیے بلانے کے لیے اذان دیں گے, وہ امن پھیلائیں گے, اور بھاجی پالا کھانے سے نہیں پاک ہوں گے لیکن گوشت کھانے سے. اسی طریقے سے بھوشیہ پرانا کے علاوہ آپ دیکھیں کنٹپ سکتا اتھروا وید کتاب نمبر 20 ادھیائے نمبر 124 منترا نمبر 1 سے لے کے 14 میں کنٹپ سکتا میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی. لکھا ہے رگ وید میں والیوم نمبر 1 ادھیائے نمبر 59 ورس ادھیائے نمبر 53 ورس نمبر 9 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کئی جگہ ہے, میں حوالے دے سکتا ہوں سینکڑوں جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. رگ وید والیوم نمبر 1 چیپٹر نمبر 13 ورس نمبر 3, رگ وید والیوم نمبر 1 چیپٹر نمبر 8 ورس نمبر 2, کئی حوالے. اور ایک صاف طور پہ جو لکھا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ ہے کلکی اوتار میں, کہ کلکی پرانا میں ادھیائے نمبر 2 شلوکا نمبر 5 7 9 11 اور 15 میں لکھا ہے کہ ایک کلکی اوتار آئے گا جس کے والد کا نام ہے وشنو یاس. وشنو مطلب ایشور بھگوان, یاس مطلب اس کا بندہ, ایشور کا بندہ, عربی میں کہیں گے عبداللہ. اس کے ماں کا نام ہے سمتی, سمتی مانی امن, عربی میں ہوتا ہے آمینہ. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں کا نام تھا عبداللہ, سنسکرت میں بولیں گے وشنو یاس, والد کا نام تھا وشنو یاس, عربی میں ہوتا عبداللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کا نام تھا آمینہ, سنسکرت میں کہتے سمتی. اس میں لکھا ہے کہ وہ ساری دنیا میں امن پھیلائیں گے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, لکھا ہے کہ وہ امن کے مان گے. ماشاءاللہ, کوئی جو ناستک ہے شاید نہیں مانا, پھر بھی کہیں گا ہو سکتا ہے کہ آپ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت انٹیلیجنٹ انسان ہے, میں آرگیو نہیں کہوں گا. جب میں اسکول میں تھا میں نے پڑھا تھا کہ چاند ریوالو کر رہا ہے, روٹیٹ کر رہا ہے, لیکن سورج ریوالو کر رہا ہے لیکن روٹیٹ نہیں کر رہا, اپنے محور پہ نہیں گھوم رہا ہے. لیکن قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 33 میں هو الذی خلق اللیل والنہار, کہ اس نے بنایا ہے رات اور دن, والشمس والقمر, سورج اور چاند, کل فی فلک یسبحون, دونوں اپنے وہ گھوم رہے ہیں, گردش کر رہے اور اپنے محور پہ گھوم رہے ہیں, ریوالو کر رہے, روٹیٹ کر رہے. میں نے اسکول جب سن 1982 میں پاس کیا تھا, تقریباً 30 سال پہلے, وہاں میں پڑھا تھا کہ سورج اپنے محور پہ نہیں گھوم رہا ہے, لیکن قرآن مجید میں لکھا ہے, تو میں چونک گیا. پھر پتا لگا
20 साल 25 साल पहले के चांद के अलावा सूरज भी अपने महवर पे घूम रहा है, और सूरज एक बार रोटेट करने के लिए 25 दिन लेता है। तो कौन ये कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिख सकता है कि सूरज भी घूम रहा है? खुदा है, दूसरा कोई खुदा। नहीं। आप 3 बात में मान ली इस तरीके से कुरान मजीद में 6000 से ज्यादा आयतें हैं, और तकरीबन 1000 से ज्यादा आयतें साइंस के बारे में कहते हैं। इसमें लिखा है किस तरीके से कायनात बनी, किस तरीके से कायनात फैल रहा है। एस्ट्रोनॉमी लिखा है, एस्ट्रोनॉमी के वजह वाटर साइकिल ले गए, किस तरीके से पानी समुद्र से इवेपोरेट होता है, क्लाउड बादल बनता है, बादल अंदर जाता है, बारिश होती है, फिर से वाटर साइकिल कंप्लीट होती है। लिखा है किस तरीके से 2 किस्म के पानी हैं, मीठा पानी और खारा पानी, ये दोनों मिलते हैं लेकिन मिक्स नहीं होते। लिखा है जियोलॉजी के बारे में, किस तरीके से माउंटेन अवताद है, किस तरीके से उसका जड़ है, और जितना माउंटेन ऊपर है, पहाड़ ऊपर है, उतनी ज्यादा नीचे है। ये कुरान मजीद में लिखा है, जिसे हमें आज मालूम पड़ा, कल मालूम पड़ा साइंस में। कल मतलब 100 साल पहले, 200 साल पहले, 400 साल पहले। ये कौन लिख सकता है? कुरान में लिखा है बायोलॉजी में कि हर जानदार चीज पानी से बनी गई है। सूरह अंबिया सूरा नंबर 21 आयत नंबर 30, जिसे आज हमें पता चला। कुरान में लिखा है कि ना ही इंसान लेकिन पेड़ पौधों के अंदर भी जिन्स है, मर्द और औरत, जो हमें आज पता चला, जो कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा है। बॉटनी, जियोलॉजी, एम्ब्रियोलॉजी, 1000 से ज्यादा आयतें हैं। हर साइंस के बारे में जो हमें आज मालूम पड़ा, जो कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा है, कल मालूम पड़ा जो 1400, उसके बाद में पूछूंगा कौन लिख सकता है, और जवाब है खुदा। माशाअल्लाह। तो साइंस के जरिए हम ये साबित कर सकते हैं कि खुदा, ये कुरान खुदा की किताब है। अगर ये साइंस आप दूसरी मजहबी किताबों के जरिए परखेंगे, इसको बाइबल के जरिए परखेंगे, तो सैकड़ों आयतें बाइबल में जो साइंस के खिलाफ है। आप इसको हिंदू मजहबी किताबों के जरिए मुताला, बाद एक धमाका हुआ, सेकेंडरी सेपरेशन। उसके बाद वजूद में आया गैलेक्सी, सितारे, सूरज, चांद, और ये धरती जिस पे हम रह रहे हैं। तो मैं पूछूंगा ये कब आपको पता चला? तो वो कहेंगे 40 साल पहले, 50 साल पहले। ये चीज जो आपको 40 साल 50 साल पहले पता लगी, इसका जिक्र कुरान मजीद में है 1400 साल पहले। सूरह अंबिया सूरा नंबर 21 आयत नंबर 33 में, जहां लिखा है, क्या लिखा? अवलम यरल लज़ीना कफरू, क्या वो काफिर नहीं जानते, अन्न समावाति वल अर्द कानत रत्कन फतकनाहुमा, कि हमारी कायनात एक थी और अल्लाह ने उसे जुदा किया, फतकनाहुमा। तो ये जो बिग बैंग आज के साइंसदान को पता लगी 40-50 साल पहले, ये कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा गया है। इसे कौन लिख सकता है? और आमतौर पे जब मैं सवाल पूछता हूं गैर मुसलमानों को, या वो इंसान को जो ईश्वर में नहीं मानता है, कि अगर मैं एक ऐसी चीज, इक्विपमेंट आपके सामने लेके आता हूं जिसे किसी ने नहीं देखा, दुनिया में कोई इंसान ने नहीं देखा, आपके सामने अगर ले आ जाती है, और मैं कहता हूं कि इसके मैकेनिज्म के बारे में, इसके बारे में सबसे पहला शख्स कौन कह सकता है? अगर एक इक्विपमेंट है, एक नया इक्विपमेंट है, एक कंप्यूटर है जिसे दुनिया में किसी ने नहीं देखा, कोई भी इंसान ने नहीं देखा, इसे सबसे पहला कौन सा शख्स है जो इसके बारे में कह सकता है? खुदा। ठीक है, आप खुदा में मानते हैं। जो खुदा में नहीं मानता है वो कहेगा बनाने वाला, मेकर, मैन्युफैक्चरर, क्रिएटर, खालिक। आप खुदा में मानते, बिल्कुल सही। तो मैं आपसे पूछता हूं कि ये जो इंसानों ने 50 साल पहले जाना, इस कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा गया है, इसे कौन लिखा? खुदा ने लिखा है। खुदा ने लिखा। आप तो माशाअल्लाह पहले निशानी में मान गए। कुरान में जिक्र आता है कुछ लोग एक निशानी से मानते हैं, कोई 10 निशानी से मानता है, 10 आयतें से मानता है, कोई हजारों आयतों के बाद नहीं मानता।
अगर कोई नहीं मानेगा तो मैं कहूंगा ठीक है, आप कहें, कोई कहेगा अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत इंटेलिजेंट थे, उन्होंने लिखाएगा, मैं बहस नहीं कहूंगा। मैं पूछूंगा कि ये चांद की रोशनी जो है वो अपनी है, खुद की रोशनी है, क्या ली गई रोशनी है? ली गई। किससे ली गई है? सूरज। माशाल्लाह, आप तो बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, माशाल्लाह। सूरज से ली गई। ये कभी पता चला? 200 साल पहले, 300 साल पहले। पहले हम समझते थे कि चांद की रोशनी खुद की रोशनी है। कुरान मजीद में 1400 साल पहले लिखा है, सूरह फुरकान में सूरा नंबर 25 आयत नंबर 61 में, कि सूरज की रोशनी खुद की है, चांद की रोशनी ली गई है। ये 1400 साल पहले कौन लिख सकता है कि चांद की रोशनी खुद की नहीं है, ली गई है? कौन लिख सकता है? खुदा। करेंगे तो सैकड़ों आयतें वेदा में और हिंदू मजहबी किताबों में जो साइंस के मुताबिक से सही नहीं है। बुद्ध मजहब की किताब लेंगे तो गलतियां पाएंगे। मैं ये नहीं कहता हूं कि साइंस के जरिए मैं कुरान को साबित कर रहा हूं। हम मुसलमानों के लिए कुरान और ऊंचा है, लेकिन गैर मुसलमानों के लिए, नास्तिक के लिए साइंस नंबर 1 है। तो मैं आपके नंबर 1 को लेता हूं, मेरे नंबर 1 को लेता हूं और साबित करता हूं कि कुरान इससे कई दर्जे ऊंचा है। तो इसके जरिए हम ये साबित कर सकते हैं कि कुरान माशाअल्लाह खुदा की किताब है, ईश्वर की किताब है, अल्लाह की किताब है। और आज की तहकीक कहती है कि जितने भी आयतें हैं, एक भी आयत एस्टैब्लिश साइंस के खिलाफ नहीं है। तो इसके जरिए आप साबित कर सकते हैं कि कुरान खुदा का किताब है और सही किताब है और इसमें कोई गलतियां नहीं। जितने बाकी मजहबी किताब जो खुदा की तरफ से आए उनमें तब्दीली हो चुकी है। ये मैं नहीं कहता हूं, मजहब के ठेकेदार कहते हैं, पंडित कहते हैं, प्रीस्ट कहते हैं कि जितनी बाकी मजहबी किताब है, चाहे ईसाई मजहब की हो, हिंदू मजहब की हो, इसमें तब्दीली हो चुकी है। आप जानते हैं महाभारत पहले जब जिक्र महाभारत को कहा गया था, अर्जुन के पोते ने कहा, उसमें 8000 श्लोका थे। कितने? 8000 श्लोका। फिर जब से एक जन ने सुना, दूसरे को कहा, दूसरे ने तीसरे को कहा, सदियों बाद आने लगे, फिर महाभारत हो गया 24,000 श्लोका। आज है 1,00,000 श्लोका। अब टीवी पे देखेंगे रामानंद सागर का महाभारत, उसमें देखते मारुति भी पीछे जाती है। वो लेटेस्ट तब्दीली है। तो मजहबी किताबों में इंसान तब्दीली कर रहे हैं, लेकिन कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह हिजर में सूरा नंबर 15 आयत नंबर 9 में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान नाजिल किया है और इसकी हिफाजत करेंगे। जितने भी मजहबी किताब नाजिल हुई कुरान के पहले, वो सिर्फ महदूद थे एक वक्त के लिए, एक ग्रोह के लिए, सारे इंसानों के लिए नहीं थी। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद आखिरी अल्लाह का कलाम है, आखिरी पैगाम है, वो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सारे इंसानियत के लिए है। और सारी सिर्फ अरबों के लिए नहीं, सारे इंसानियत के लिए, चाहे आप हिंदुस्तान में रहते, चाहे यूएसए में, चाहे यूके में। और सिर्फ इस्लाम ही इंसानियत का हल है। इसीलिए क्योंकि आखिरी किताब है, खुदा ने, ईश्वर ने, भगवान ने, अल्लाह ने इसे महफूज रखने का वादा किया है। कितनी भी कोशिश करो, आप कुरान में बदली ला ही नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह इसकी हिफाजत कर रहा है। जितने पहले मजहबी किताब आए, वक्त के दौरान साल गुजरते हुए उनमें तब्दीली आए, उसमें मिलावट आई। और क्योंकि वो महदूद था एक वक्त के लिए, खुदा ने, ईश्वर ने, अल्लाह ने उसे महफूज रखना को सही नहीं समझा। लेकिन क्योंकि कुरान अल्लाह का आखिरी पैगाम है, आखिरी कलाम है, इसमें कोई भी तब्दीली नहीं ला सकता है। अल्लाह इसकी खुद हिफाजत करेंगे और हर वक्त, हर दौर में ये कलाम अपने आप को साबित करेगा क्या ये खुदा का कलाम है। भाई साहब, आपको अभी यकीन है? गोस्वामी बोलो, मेरा सवाल है कि कुरान एक ईश्वरीय ग्रंथ में, इसको कैसे मान? बस अब सवाल को दोहरा सकेंगे? मैंने सही से नहीं सुना। खुदा की किताब है, कुरान एक ईश्वरीय ग्रंथ में, इसको कैसे मानूं? पुराने ईश्वरीय ग्रंथ है। ईश्वरीय धर्म को कैसे मानूं? ग्रंथ ये किताब है, कैसे मानूं मैं? आप इधर है आप।
पुराने ग्रंथ की किताबों को कैसे मानूं? कुरान अल्लाह की कुरान किताब है। एक किताब है, मैं इसको कैसे मानूं कि ये सच्ची किताब है? कुरान हाँ, कुरान की बात करता हूँ मैं। हाँ समझ गया, नहीं क्योंकि माइक्रोफोन आप ना समझ गया। भाई साहब का सवाल है कि कुरान को कैसे मानूं कि ये आसमानी किताब है, ये सही ग्रंथ है खुदा की तरफ से, ईश्वर की तरफ से, ये आपका सवाल है। भाई साहब का बहुत अहम सवाल है, अच्छा सवाल है कि मैं कैसे मानूं कि कि ये कुरान खुदा की किताब है, सही ग्रंथ है, इसमें गलतियां नहीं है। मैंने एक तकरीर की है जिसका मौजू है क्या कुरान खुदा की किताब है, क्या कुरान खुदा का कलाम है। और ये तकरीर तकरीबन 2 घंटे की है, वक्त ने कि 2 घंटे में लूं, लेकिन कोशिश करूंगा कि मैं आपको इसका जवाब दूं। अक्सर लोग जब पूछते हैं कि हम कैसे माने कि कुरान खुदा का कलाम है, मैं हमेशा कहता हूं अगर कोई भी किताब, कोई भी कलाम को यह साबित करना है कि वो खुदा की तरफ से, ईश्वर की तरफ से, अल्लाह की तरफ से, उसके लिए फर्ज है कि वो ये साबित करे कि वो किताब हर दौर में अपने आप को साबित करता है। मिसाल के तौर पे हजारों साल पहले दौर था मौजिजा का, और अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मौजिजा का मौजिजा है। उसके बाद जब कुरान नाजिल हुई, वो दौर था लिटरेचर और पोइट्री का, लिटरेचर और पोइट्री का दौर था। अल्हम्दुलिल्लाह आप कोई भी अरबी माहिर से पूछो, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, कि आज वो तस्लीम करता है कि सबसे बेहतरीन अरबी जबान में किताब है वो है कुरान मजीद। लेकिन आज अगर कोई मजहबी किताब ये कहता है कि दुनिया चपटी है, बहुत अच्छे अंदाज में दुनिया चपटी है, क्या आप मानेंगे? आप मानेंगे भाई साहब? नहीं माने, क्योंकि आज लिटरेचर और पोइट्री का दौर नहीं है, आज दौर है साइंस और टेक्नोलॉजी का। तो हमें साइंस और टेक्नोलॉजी के जरिए देखना पड़ेगा कि कुरान खुदा का कलाम है। इसके जरिए जो लोग नहीं मानते कि कुरान खुदा का कलाम है, आज साइंस ये कहती है हमारी कायनात वजूद में कैसे आई। कुछ 40 या 50 साल पहले कुछ साइंसदान को नोबेल प्राइज मिला था ये डिस्कवर करने के लिए कि हमारी कायनात वजूद में कैसे आए, और उसे कहते थे बिग बैंग, एक बड़ा धमाका। और साइंस आज ये कहती है कि हमारी कायनात एक प्राइमरी नेबुला थी, उसके